अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे फॉलोअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। आज इस वक्त सफ़र कर रहा हूँ मैं बाराकहू की तरफ, इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद में खूबसूरत मौसम है। गुज़िश्ता दिनों होने वाली बारिश के बाद दर्जा हरारत नीचे गिर गए हैं और तकरीबन दर्जा हरारत मैक्सिमम 32। तो आज मेरा दिल कर रहा है कि आपको मैं बाराकहू बाईपास दिखाऊं। तो इस्लामाबाद से हम, बल्कि नहीं, इस्लामाबाद से नहीं, राजशाही से हम रवाना हो चुके हैं। आप परेशान न होइएगा, राजशाही दरअसल इस्लामाबाद का पुराना नाम है। 1958 में उस वक्त के जो सदर मुमलिकत थे अयूब खान, उन्होंने रावलपिंडी के करीब इस ग्रीन वैली का इंतखाब किया था और यहाँ पे नया शहर तामीर करने का हुक्म दिया था। और इस पाकिस्तान के मौजूदा दारुल हुकूमत, जो उस वक्त नया दारुल हुकूमत बनने जा रहा था कराची के बाद, इसकी ज़मीन सूबा खैबर पख्तूनख्वा और सूबा पंजाब से हासिल की गई थी और आर्जी तौर के ऊपर दारुल हुकूमत की जो इंतज़ामी अमूर बनाने के लिए सेक्रेटरीट था, वो रावलपिंडी में बनाया गया था। 1960 में इस्लामाबाद में तरक्याती कामों का आगाज़ हुआ था और अगर देखा जाए तो इस शहर की जो तर्ज़ तामीर है वो ज़्यादातर जो यूनानी काम है इसमें वो नज़र आता है। यूनान से बड़ा मुतासिर हैं और जो मंसूबा दान थे उनका नाम था कॉन्स्टेंटाइनस अपोस्टोलस, जिन्होंने इसे 8 जोन में तकसीम किया गया। तो इस्लामाबाद से बढ़ रहे हैं हम आहिस्ता आहिस्ता बाराकहू की तरफ। यहाँ पे इस्लामाबाद में इंतज़ामी जो डिप्लोमेटिक इनक्लेव, रिहायशी इलाके, तालीमी और सनती शोबे, तिजारती इलाकों के साथ मेट्रोपोलिटन कॉरपोरेशन के ज़ेर इंतज़ाम देही और सब्ज़ इलाके, जो CDA, जो मौजूदा CD है, उसके तामुन से बनाया गया था और बुनियाद डाली गई थी इस्लामाबाद मेट्रोपोलिटन कॉरपोरेशन। 1968 में दारुल हुकूमत को इस्लामाबाद मुंतकिल कर दिया गया था। 8 साल में यहाँ पे बहुत सारे काम किए गए। तो चलें जी, हम अब यहाँ से आहिस्ता सा बढ़ रहे हैं बाराकहू की तरफ और अब आपको बाराकहू की भी हिस्ट्री में बताता हूँ। जी व्यूअर्स, इस वक्त हम बाराकहू के बिल्कुल करीब पहुँच चुके हैं। बाराकहू का नाम भी एक्चुअली जो असल नाम था वो था कोट हथियाल। आज भी अगर पुराने कागजात को देखा जाए तो वहाँ पे जो बाराकहू का ऊपर वाला हिस्सा है रोड से ऊपर, वो कोट हथियाल शुमाली, और जो रोड से नीचे वाला है कोट हथियाल जनूबी। अंग्रेज़ जब ये सड़क बना रहे थे मरी और कश्मीर तक, तो फ़ौजियों का कैंप भी यहाँ पे कायम हुआ था। तो उस जगह का नाम पड़ाव रख दिया गया, जिसे आर्जी तौर के ऊपर, यानी आर्जी क़याम के तौर पे इस्तेमाल किया जाता था। ये गखड़ों की मलकियत था ये कोट हथियाल, और अंग्रेज़ों के दौर में फ़ासले को नापने के लिए किलोमीटर की बजाय मील या कोह का नाम इस्तेमाल होता था। तो रावलपिंडी से इसका यानी असल जगह का फ़ासला 12 कोह था, यानी 12 मील। तो इसका नाम उस वजह से बाराकहू रखा गया और ये है बाराकहू की तारीख़। अब हम पहुंच गए हैं जी बाईपास। आपको नज़र आ रहा होगा बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारे मनाजिर इस वक्त मरगला हिल्स के आपको नज़र आ रहे हैं। सियाहों का एक देरीना मुतालबा था कि जब रश होता है, जब सीज़न होता है, चाहे समर सीज़न हो चाहे विंटर सीज़न हो, यहाँ बाराकहू में घंटों घंटों ट्रैफिक जैम रहता था, रोड ब्लॉक रहती थी और वक्त ज़ाय होता था सियाहों का। इंतज़ामी अमूर भी बड़ी मुश्किल से सर अंजाम देते थे इदारे। और एक चीज़ आपको बता दूँ, रावलपिंडी इस्लामाबाद से ये जो सड़क है जो कश्मीर जा रही है, इसको डिफेंस रोड भी कहा जाता है, क्योंकि ये पाकिस्तान के ज़ेरे कंट्रोल कश्मीर
جانے کا یہاں سے واحد راستہ ہے. دوسرا راستہ ایبٹ آباد سے جاتا ہے، لیکن وفاقی دارالحکومت سے یہ راستہ بہت قریب پڑتا ہے. تقریباً یہاں سے آپ اسلام آباد سے سفر کرتے ہوئے 3 گھنٹوں میں آپ مظفر آباد پہنچ سکتے ہیں. تو اس سڑک کی اہمیت بھی بہت زیادہ تھی اور کئی سالوں سے مطالبہ بھی تھا، اور بالآخر اس بائی پاس کو بنانے کا فیصلہ کیا گیا. ابھی جب یہ حکومت گزشتہ چینج ہوئی تھی تحریک انصاف کی، تو اس کے بعد جو ایک مشترکہ حکومت آئی تھی اس دور میں اس بائی پاس کا کام کیا گیا اور کمپلیٹ کیا گیا ریکارڈ مدت میں. لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ اس وقت گاڑی کو بہت جمپ لگ رہے ہیں. آپ اگر کھانا کھا کے آئیں گے اسلام آباد سے، راولپنڈی سے یا پاکستان کے کسی بھی علاقے سے، تو اس 5 میل کے ٹکڑے کے اوپر آپ کا جو کھانا ہے یہ ہضم ہو جائے گا. اتنے جمپ ہیں. اب ناقص معیار ہے، کیوں نہیں اس کو صحیح کیا گیا، جلدی میں کام کیا گیا. لگ تو یہی رہا ہے کہ جلدی میں کام کیا گیا، تو اس وجہ سے بہت ہی جمپی ہمپی ڈمپی روڈ ہے. یہ بہت جمپ لگ رہے ہیں. ویسے نظارے بھی بڑے خوبصورت ہیں، موسم بھی بہت پیارا ہے، بادل بھی سامنے نظر آ رہے ہیں مری کی طرف، اور بہت ہی خوبصورت سینری نظر آتی ہے اس کے اوپر ڈرائیو کرتے ہوئے. ویسے میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ یہ جو منصوبہ تھا اصل میں یہ پی ٹی آئی حکومت نے ہی تجویز کیا تھا، لیکن ان کو مہلت نہیں ملی، اور جس کی وجہ سے اس کو پایہ تکمیل نہیں پہنچایا جا سکا. اب ماشاءاللہ تیار ہو چکا ہے. اب تو سمجھ لیں کہ یہاں سے اگر ہم کئی گھنٹے پھنستے تھے بارہکہوں میں، تو اب یہاں سے کم از کم انٹری پوائنٹ سے لے کے ایگزٹ پوائنٹ تک 5 سے 7 منٹ لگتے ہیں نارمل سپیڈ کے اوپر. اگر آپ ہائی سپیڈ رکھیں گے تو 3 منٹ، لیکن تیز نہیں چلانا. 9 مہینے کی مدت میں بنا ہے. لگ رہا ہے کہ اس کے اوپر دھیان نہیں کیا گیا، اس وجہ سے یہاں پہ بہت سارے جمپس آ رہے ہیں. روڈ کے جو اسٹریٹ لائٹس ہیں ابھی اس کے اوپر بھی کام ہے، جہاں جہاں پلیں بنائی گئی ہیں وہاں پہ بھی. ایک اور ڈرا بیک ہے اس میں. وہ ڈرا بیک یہ ہے کہ اس کی انٹری اور ایگزٹ جو پوائنٹ ہے اس کو بڑا تنگ کیا گیا ہے. حالانکہ بیچ میں یہ 3 لینیں ہیں، یعنی 6 لینیں ہو گئی، 3 ایک طرف مشرق اور 3 مغرب کی طرف. لیکن جو ایگزٹ پوائنٹ ہے، انٹری پوائنٹ ہے، وہاں پہ 2 لائنز بنا دی گئی ہیں، جس کی وجہ سے ٹریفک کا جب دباؤ ہوتا ہے تو یہاں پہ وہ بہت زیادہ سلو ہو جاتی ہے ٹریفک اور رک جاتی ہے. بہرحال اس منصوبے سے راولپنڈی، اسلام آباد سے مری، آزاد کشمیر اور دیگر پہاڑی علاقوں کا جو سفر کرنے والے مقامی لوگ ہیں یا سیاح تھے، سیاحوں کو بھی بڑی سہولت ملے گی اب، اور آسان رسائی ہو گئی ہے. ٹریفک کا مسئلہ بھی حل ہو گیا ہے. تو اس لحاظ سے یہ ایک دیرینہ مطالبہ تھا، اور ماشاءاللہ اب انشاءاللہ تعالی امید یہی ہے کہ ہم کبھی بھی یہاں پہ ٹریفک بلاک نہیں ہوگی. بہرحال انٹری اور ایگزٹ پوائنٹ جو ہے وہ بہت ہی تنگ ہے. اس کو اگر سوچنا چاہیے تھا. آگے یہ 17 میل سے پہلے نکلتا ہے. بہرحال اس کی تعمیر کے دوران بھی کافی حادثات بھی ہوئی ہے، لینٹر بھی گرے اور بہت سارے نقصان ہوا، جانیں بھی گئیں، انسانی جانوں کا بھی نقصان ہوا. بالآخر بن گیا اور اس کے اوپر تقریباً 6 ارب 25 کروڑ روپے کی لاگت لگی ہے. خود سوچئے، 6 ارب 25 کروڑ. تو چلے، دیر آیا درست آیا. اللہ تعالیٰ اس پل کو محفوظ رکھے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے ہر قسم کے حادثات سے اور ناگہانی آفات سے. تو ہمارا سفر جاری ہے اس وقت، اور مری کی طرف بہت زبردست بادل نظر آ رہے ہیں، بارش بھی ہو رہی ہے مری میں، اور ایکسپریس وے کا سفر بھی بہت خوبصورت ہے، بہت خوبصورت نظارے ہیں. تو امید ہے کہ آپ لوگ جب بھی آئیں گے انجوائے کریں گے بارہکہو کو. تھینک یو. خوش رہیں، آباد رہیں. اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.